السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم النهار عيد الأزهى سبكو مبارك. الحمد لله بنات الحسنی میں اجتماعی قربانیوں کا یہ سیشن اللہ کی توفیق سے بڑا ہی کامیاب ہوا. میں دعا گو ہوں ان ممبران کے لیے اور میرے شہر کے ان مقامی لوگوں کے لیے جنہوں نے بنات الحسنی ویلفیئر سوسائٹی کے ساتھ اتنا تعاون کیا اور دور دراز سے آئی ہوئی رب تعالیٰ کے گھر کی امانتوں کو مستحقین تک پہنچانے میں اس ادارے کی مدد کی. اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد کریم. یا الہی یا رب العالمین، اے میرے مہربان و رحیم و شفیق اللہ، آج یوم النہر کے دن، اس قبولیت اور برکت والے دن، اس برکتوں بھرے والے دن میں الہی میں دعا کرتی ہوں ان لوگوں کے لیے جن کی قربانیاں بنات الحسنی کے پلیٹ فارم پر موجود تھیں، جن کے جانوروں کو بنات الحسنی کے پلیٹ فارم پر ذبح کیا گیا. الہی یہ ذبیحے تیرے لیے ہیں، تیرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہیں، تیری امت تیرے نبی کی امت کے لیے ہیں. اللہ تعالیٰ ان بہنوں کی، ان بھائیوں کی، ان فیملیوں کی، ان مرحومین کی قربانیاں قبول فرما لے. الہی قربانی قرب سے ہے. اللہ تعالیٰ جتنے بھی ہمارے اس پلیٹ فارم میں اجتماعی قربانیوں میں جنہوں نے شرکت کی، الہی ان کی قربانیاں قبول کر کے اللہ ان کو قربت نصیب فرما دے. الہی ان کو قربت اللہ اور قربت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نصیب فرما دے. الہی یہ جو تیری راہ میں ان بہنوں نے خون بہایا ہے، الہی یہ ایک ماں کی قربانی کی یاد اور سنت تازہ کی ہے. الہی میری ان بہنوں کی قربانیاں قبول فرما لے جو انہوں نے اپنی بیٹوں کے نام، اپنے شوہروں کے نام، الہی اپنی فیملیوں کے نام کی ہیں. الہی یہ تیرے پاک نبی نے ہمیں سکھایا، یہ موقع الہی قربانی سے بڑھ کر تجھے اور کوئی عمل پسند نہیں. الہی یہ عمل آج یوم النہر کے دن کیا گیا. اللہ جس جگہ یہ قربانیاں کی، خون بہایا، اللہ وہ تیرا گھر تھا جہاں پہ دن رات اس قرآن پاک کی آواز ہوتی ہے. الہی اس پاک جگہ پہ جو تیرے نام پہ ذبیحے کیے گئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو قبول فرما لے. اللہ میں سب کے لیے دعا گو ہوں. اللہ جن جن بہنوں نے یہاں امانتیں پہنچائیں اور جنہوں نے ان کو آگے مستحقین تک پہنچانے میں میرے ساتھ تعاون کیا، اللہ تعالیٰ ان کا قبول فرما لے. جتنے لوگوں نے ان کی طرف سے کھایا، اللہ ان کا کھایا ہوا قبول فرما لے. اس کے بدلے میں ان کے رزق میں دن دگنی رات چگنی برکت عطا فرما دے. ان کے مالوں کو پاک کر دے، ان کی جانوں کو پاک کر دے، ان کے نفسوں کو پاک کر دے، ہر بلا اور مصیبت کو ٹال دے. الہی تیری راہ میں خون بہایا، اللہ اس کو پسند بھی کر لے، اللہ اس کو قبول بھی کر لے، اللہ اس کو منظور بھی کر لے. الہی تو جانتا ہے، الہی جس جس بندے نے بھی، جس جس بہن نے، جس جس بھائی نے، جس جس بیٹے نے الہی اپنا اپنا ذبیحہ یہاں پر قربان کیا ہے، الہی قبول کر لے. اللہ صرف تیرے لیے. الہی میری ساری بہنوں نے اپنا نام لینے سے منع کیا، الہی تو جانتا ہے، الہی تجھے پتہ ہے. اللہ تعالیٰ تو سب کی قربانیاں دی ہوئی جو تیری راہ میں دی، اللہ تعالیٰ میں ان کے لیے ایک وسیلہ بنی، بنات الحسنی ان کے لیے ایک ذریعہ بنا. الہی آج تیرے قرآن کی سرزمین پر ان ذبیحوں کا خون بہایا گیا، اللہ ان بہنوں کی یہ قربانیاں قبول فرما لے، ان عورتوں کی قربانیاں قبول فرما لے. الہی تو ان سے راضی ہو جا، اللہ تعالیٰ ان کی یہ قربانیاں قبول کر لے. اللہ تعالیٰ تو راضی ہو جا، الہی تو راضی ہو جا. اللہ صرف تجھے راضی کرنا مقصد ہے، اللہ تیرے نبی کی سنت ادا کرنا مقصد ہے،
اللہ قبول کر لے. الہی ہم تجھے پھر کہتے ہیں قبول کر لے, اللہ قبول کر لے, الہی قبول کر لے. اللہم صلی وسلم علی نبی جینا محمد کریم, آمین یا رب العالمین.